دوسری حدیث ہمیں یوں ملتی ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اجتنب السبع الموبقات قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات ہلاک کر دینے والی چیزوں سے گناہوں سے بچو. صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ وہ کیا ہیں؟ آپ نے جواب دیا آپ نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کرنا، کسی ایسے شخص کو قتل کر دینا جس کا قتل کرنا حرام ہو، ہاں مگر حق کے ساتھ قصاص میں، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، میدان جنگ سے بھاگ اٹھنا اور بھولی بھالی مؤمن اور پاکیزہ عورتوں پر بہتان لگانا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکبر الکبائر جن کو ہم ڈیڈلی سنز کہتے ہیں، جو ہلاک کر دینے والے کبائر ہیں، موبقات کا نام آپ نے استعمال کیا. اور یہ ایک حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. دوسری حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اقتبس علما من النجوم اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد. یہ ابو داود اور ابن ماجہ دونوں میں مروی ہے. آپ فرماتے ہیں جس شخص نے علم نجوم سے کچھ حاصل کیا اس نے جادو کا ایک حصہ حاصل کیا، اور وہ جتنا علم نجوم حاصل کرے گا زیادہ اتنا ہی جادو کا علم حاصل کرتا جائے گا. تو گویا یہاں آپ نے علم نجوم کو، یہ جو ہم وہ افلاک اور بروج اور یہ ساری خرافات اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ بناتے ہیں اور یہ دعوے کرتے ہیں کہ ہم قرآن و حدیث سے اور پوری علم رکھتے ہیں، ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس منا من تطیر او تطیر لہ او تکہن او تکہن لہ او سحر او سحر لہ ومن اتا کاہنا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بہت ہی سخت الفاظ ہیں. اس حدیث کو روایت کیا ہے مجمع الزوائد مسند بزار میں اور امام منذری نے الترغیب اور الترہیب میں، اور تینوں ائمہ نے یہی لکھا ہے کہ حدیث صحیح ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے، جس نے بدشگونی کی یا اس کے لیے بدشگونی کی گئی یا جس نے علم نجوم حاصل کیا یا اس کے لیے علم نجوم کے ذریعے عملیات کیے گئے، کیا یا کروایا، یا جس نے جادو کیا یا جس نے جادو کروایا، اور جو شخص کاہن کے پاس جاتا ہے اور جو کاہن کہتا ہے وہ اسے سچ سمجھ لیتا ہے تو اس نے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا اس پر کفر کیا، انکار کر دیا. ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا، یہ صحیح ابن حبان میں ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة مدمن خمر ولا مؤمن بسحر ولا قاطع رحم. کہ آپ نے فرمایا کہ جنت میں شراب خور، جادو پر یقین کرنے والا اور قطع رحمی کرنے والا داخل نہیں ہوگا. اب جادو پر یقین کرنے والا اللہ کے بجائے کہ شیاطین پہ جنات پہ اس نے یقین کر لیا، اللہ پہ یقین نہیں کیا. اب یہاں پر میں ایک بنیادی فرق جو جادوگر میں اور اللہ والے میں ہوتا ہے، کہ پہلی بات جو میں نے ابھی عرض کی کہ اللہ والے کا ایمان، اللہ پر یقین، ایمان ہم کسے کہتے ہیں؟ ایک تو ہمارے ہاں مشہور ہے کہ ہر آدمی مومن ہے، یہ ایمان نہیں.
اللہ کے وجود پر پختہ یقین کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہیں. اور جس طرح میں اپنے بھائیوں سے اور بہنوں سے عرض کرتا ہوں جو ذکر کرتے ہیں کہ یہ ذکر کرنے کے بعد ایک سٹیج آئے گی جب ہمیں اصل ایمان حاصل ہو جائے گا کہ اللہ ہمارے ساتھ نہیں ہے, ہم اللہ کے ساتھ ہیں. کہ اصل وجود تو اللہ کا ہے, ہمارا وجود تو فانی ہے, ہم تو کچھ عرصے کے لیے ہیں, عارضی طور پہ ہیں. ابھی ایکچولی ہم اپنے آپ کو یقین دلانے کے لیے یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. جب ہم اللہ کا ذکر شروع کر دیتے ہیں, اللہ سے ایک تعلق پیدا ہو جاتا ہے, تو ہمیں یہ بات اس بات کا یقین آ جاتا ہے کہ اللہ ہم اللہ کے ساتھ ہیں. وہ تو ہر جگہ پہ موجود ہے, وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, تم کہیں بھی ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. مَا يَكُونُ مِن نَجْوَى ثَلَاثَةٍ إِلَّا هُوَ رَابِعُهُمْ وَلَا خَمْسَةٍ إِلَّا هُوَ سَادِسُهُمْ, یہ پھر وہی پہلی سٹیج کہ تین ہوتے ہیں چوتھے اللہ ہوتے ہیں, پانچ ہوتے ہیں چار ہوتے ہیں پانچ میں اللہ ہوتے ہیں, جو آپس میں اگر گزر گزر کر رہے ہیں زیادہ ہوں کم ہوں اللہ ساتھ ہے. اینما کانوا, جہاں کہیں بھی ہوں. اور اب دوسری سٹیج فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید, ابھی اللہ والے کی سٹیج ہے کہ وہ جانتا ہے کہ یہ شہرک یہ دور ہے, اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ قریب ہے. شہرت تو بہت دور ہے مجھ سے, اللہ تعالیٰ تو بہت قریب ہے. یہ اللہ والا ہوتا ہے, یہ دوسری سٹیج ہے. اب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں ہمیں بتائی, متفق علیہ حدیث ہے, احسان کیا ہے؟ ان تعبد اللہ کأنک تراہ, اللہ کی عبادت یوں کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فَإِلَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, دوسری سٹیج یہ ہے کہ اگر پہلی بات نہیں بن پا رہی تو یہ تو ذہن میں رکھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے, وہ تمہارے ساتھ ہے. تو یہ ایک جادوگر اور اللہ والے میں فرق ہے, بنیادی فرق, کہ آپ کسی عامل کسی نجومی اب تو کسی پیر, کیونکہ وہ آپ کے سامنے یہی دعویٰ کرے گا کہ میں تو اللہ والا ہوں, میں تو بہت پہنچا ہوا ہوں, میرے پاس نورانی علم ہے, تو فرق آپ یوں کریں گے اور آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا اللہ والا ہے نہیں ہے. دوسری بات کہ وہ صرف اور صرف اللہ پہ اعتماد کرتا ہے, جس کو ہم عربی میں توکل کہتے ہیں, کہ آپ کا بھرپور اعتماد, حتمی اعتماد صرف اللہ پہ, اپنی ذات پہ بھی نہ ہو. اور یہ وہ حضرات جو معمر ہیں, تجربات رکھتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ ہم اکثر ایک فیصلہ کرتے ہیں اور ہم نے وہ کام کرنا ہوتا ہے نہیں ہو پاتا, کہ اللہ کی مرضی شامل حال نہیں ہوتی, تو اکثر ہمارے اپنے پختہ ارادے مکمل نہیں ہو پاتے.